बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तों, मलिक सिराज अहमद आपकी खिदमत में हाजिर। आज हम जिला तौसा के सूबाई असम्बली के हल्का PP-284 के ऊपर बात करने जा रहे हैं, लेकिन इससे पहले कि हम इसके सियासी जो माहौल है उसको हम डिस्कस करें, इसका हम ये देख लेते हैं कि माजी के इंतखाबात में इसका हल्के का क्या नतीजा रहा है। कि 2018 के आम इंतखाबात के अंदर इस हल्के का नंबर उस वक्त PP-285 था, जिसका आज PP-284 है। तो उस वक्त PP-285 से कमोबेश 25 के करीब जो उम्मीदवार थे उन्होंने हिस्सा लिया, और उसमें से सिर्फ 3 उम्मीदवार ऐसे थे जिनके दरमियान जो बहुत अच्छा स्कोर कर सके और जिनके दरमियान आप कह लें कि मुकाबला था। उसमें सबसे पहले पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के टिकट के ऊपर ख्वाजा दाऊद सुलेमानी थे। उन्होंने ये 27,000 से ज्यादा वोट लेकर ये सूबाई असम्बली की नशिस्त जीत ली। और दूसरे नंबर पर उनके जो रनर अप थे वो कैसरानी कबाइल के जो चीफ हैं सरदार मीर बादशाह खान कैसरानी, वो आजाद हैसियत में लड़ रहे थे। उन्होंने 26,000 से ज्यादा वोट लिए। और तीसरे नंबर पर वहां से हाफिज तैर खान कैसरानी थे, जिन्होंने 19,000 से ज्यादा वोट लिए। बाकी जो दीगर थे तो वो बहुत कम थे और वो किसी कंपटीशन में नहीं थे। तो बुनियादी तौर पर 2018 के आम इंतखाबात में इन 3 उम्मीदवारों के दरमियान मुकाबला था, जिसको ख्वाजा दाऊद सुलेमानी ने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के टिकट पर जीत लिया। अब आ जाए इस नई हल्का बंदी के ऊपर। तो इस वक्त इस हल्के का जो नंबर है वो PP-284 है। और इस PP-284 में आपको एक बार फिर, जिस तरह मैंने कल अर्ज किया था कि PP-285 के हवाले से, इसको भी आपको समझने की जरूरत है। देखें, इस वक्त ये हल्का कंप्लीटली मजमूई तौर पर, मुकम्मल अभी नहीं है। इसके अंदर बहुत सारी चीजें अभी पेंडिंग है। सबसे पहली बात कि वहोवा जो है उसको PP-285 के साथ शामिल किया गया है। ये बुनियादी तौर पर इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान की गलती थी। इसके ऊपर पिटीशन हुई है। तवक्को ये की जा रही है कि जो वहोवा म्युनिसिपल कमेटी है इसको दोबारा PP-284 के साथ शामिल कर दिया जाएगा। अब ये आबादी इसकी जो बनती है वो तकरीबन 42,000 के करीब बनती है। अब इसके अंदर जो समझने वाली बात है वो ये है कि अगर PP-284 के अंदर वहोवा को शामिल कर लिया जाता है तो फिर वहोवा के वो कौन से इलाके होंगे जिनको निकाल कर PP-285 के साथ शामिल कर दिया जाएगा। अब इसमें अब तक की जो डीलिमिटेशन हुई है उसके अंदर सबसे पहला जो फैसला सियासी जो सामने आया वो था ख्वाजा दाऊद सुलेमानी का, जो इस हल्के से पहले MP मुंतखब हुए। जब इसकी डीलिमिटेशन हुई, नया हल्का बना, तो उनकी बहुत सारी यूनियन काउंसिल जहां वो मजबूत वोट बैंक रखते थे वो कट कर PP-285 के साथ चली गई, जिसका नतीजा ये हुआ कि ख्वाजा दाऊद सुलेमानी ने PP-284 से इलेक्शन न लड़ने का फैसला किया और उन्होंने PP-285 के अंदर जाकर अपनी इंतखाबी मुहिम का आगाज किया है कि वो अपना इलेक्शन PP-285 से लड़ेंगे। तो इसका मतलब ये हुआ कि 2018 के आम इंतखाबात में इस हल्के से जो 3 उम्मीदवार थे उनमें से एक उम्मीदवार दूसरे हल्के में चला गया, ख्वाजा दाऊद सुलेमानी। अब इस हल्के के अंदर रह गए सरदार मीर बादशाह खान कैसरानी और हाफिज तैर खान कैसरानी, जो 2 मजबूत उम्मीदवार थे जिनके दरमियान मैच हो सकता है। अब अगर फिर वहोवा आ जाता है वापस, अच्छा, इसके अंदर एक और चीज हुई और वो ये हुई कि सिर्फ ख्वाजा दाऊद सुलेमानी के इलाके 285 की तरफ नहीं गए, बल्कि 285 से बुजदार जो कबाइल के यूनियन काउंसिल हैं, को तहसील कोई सुलेमान की, वो भी अब 4 यूनियन काउंसिल PP-284 के साथ आ गई हैं। तो इसका मतलब है अगर ख्वाजा दाऊद सुलेमानी इस हल्के से उस तरफ गए हैं तो वहां से बुजदार दोबारा PP-284 की तरफ आ गए हैं। तो यहाँ पर अब 2 कैसरानी और 1 बुजदार उम्मीदवार होगा इस हल्के से। अब आखिरी जो समझने वाली बात है आपके लिए वो ये है कि अगर वहोवा PP-284 की तरफ आ गया तो कौन से इलाके होंगे जो PP-285 की तरफ जाएंगे। तो उसके लिए मैंने कल भी कहा था कि 2 ऑप्शन हैं। पहली ऑप्शन ये हो सकती है कि जो नाड़ी कानून गोई है उसको उसके साथ शामिल कर दिया जाए PP-285 के साथ। इस नाड़ी कानून गोई के अंदर जो गोदो, शेरगढ़, कोट कैसरानी, बेरोड है, ये वो इलाके हैं जहां पर हाफिज सरदार मीर बादशाह खान कैसरानी का एक मजबूत वोट बैंक है। अगर ये इलाके उस तरफ शामिल होते हैं तो सियासी तौर पर मीर बादशाह खान कैसरानी की जो कमर है वो टूट जाएगी। सरदार मीर बादशाह खान कैसरानी के मुतालिक हम ये तवक्को करते हैं कि अगर ये इलाका PP-285 की तरफ चला गया तो वो मजबूर हो जाएंगे कि PP-284 को छोड़ के वो PP-285 की तरफ जाए और वहां से इलेक्शन लड़े। फर्ज किया ये इलाका अगर वहां नहीं जाता तो दूसरा मुमकिन है जो इलाके हैं वो कोई तहसील कोई सुलेमान की वो यूनियन काउंसिल हैं पहाड़ की, जो जहां पर बुजदार कबाइल आबाद है। अगर वहां से 2 या 3 यूनियन काउंसिल PP-285 की तरफ चली जाती हैं इस 42,000 की वहोवा की आबादी को पूरा करने के लिए, तो भी बुजदारों का जो इस PP-284 की तरफ रुझान है वो भी खत्म हो जाएगा और यकीनन वो फिर दोबारा अपने वोट बैंक के साथ PP-285 की तरफ चले जाएंगे
کہ وہاں سے وہ جا کر الیکشن لڑیں. تو ایک تو اس چیز کا فیصلہ 29 نومبر تک ہونا ہے کہ یہاں پر کیا ہوگا کہ آیا کہ حافظ طاہر خان کیسرانی کے مقابلہ میر بادشاہ خان کیسرانی سے ہوگا یا سردار عثمان خان بزدار سے ہوگا. اچھا چلیں ایک لمحے کے لیے ازیوم کر لیتے ہیں, ایک تصور کر لیتے ہیں کہ یہ حلقہ اسی طرح رہے گا اور اس میں کوئی تبدیلی نہیں آتی, تو بھی یہاں پر 3 امیدوار ہوں گے, اس میں بزدار, اس میں میر بادشاہ خان اور اس میں حافظ طاہر خان کیسرانی ہوں گے. لیکن اس میں جو کرنے والی بات ہے, آج بینگ اے جرنلسٹ جو میں نے اپنی اوور ویو لی ہے, ہر حلقے سے میں دوستوں کو فون کرتا ہوں اور ان سے اوور ویو لیتا ہوں, ان سے رائے لیتا ہوں کہ آپ کے خیال میں اس وقت لوگوں کے رجحان کس طرف ہے اور ووٹر کا جو ہے نا ٹرینڈ کیا چل رہا ہے. تو PP284 کے اوپر مجھے بڑی عجیب بات نظر آئی, اور وہ یہ تھی کہ چاہے کوئی دوست تھا چاہے کوئی مخالف تھا, سیاسی طور پر چاہے کوئی کسی کا دوست تھا یا کوئی مخالف تھا, لیکن سب کی زبان پر ایک چیز بہرحال بڑی واضح تھی, اور وہ یہ تھی کہ حالیہ سیلاب کے دوران حافظ طاہر خان کیسرانی نے جو اپنے حلقے کے اندر اور اس پٹی کے اندر جو رفائی کام کیا ہے, اس کی ان کے دوستوں نے اور سیاسی مخالفین نے کھلے دل کے ساتھ اس کا اعتراف کیا اور اس کی تعریف کی. 28,000 کے قریب, میری معلومات کے مطابق 28,000 کے قریب خاندانوں کو راشن مہیا کرنا, 800 کے قریب گھروں کو جو ہے نا تعمیر کرنا, اور ادویات کے لیے پیسے, لوگوں کو نقد کیش اور راشن کے جو پکا ہوا کھانا تھا وہ مہیا کرنا. حافظ طاہر کیسرانی کا اس دور کے اس سیلاب کے دوران جو ایک رفاہی کام کے حوالے سے جو کریکٹر سامنے آیا ہے, اس کی ان کے دوست اور ان کے سیاسی مخالفین بھی ان کی تعریف کرتے ہیں اور اچھے لفظوں میں یاد کرتے ہیں. تو اس میں میں نے سب سے رائے لی, سب سے پوچھا, اور اس میں اس پہ ایک بطور جرنلسٹ ایک پریڈکشن آپ کو کرنا چاہتا ہوں کہ PP284 کا جو ڈیلیمیٹیشن اس کی چاہے کچھ بھی ہو جائے, اس میں وہ شامل ہو یا نہ ہو, اسے ناڑی کٹے یا نہ کٹے, اس سے بزدار قبائل کی جو یونین کونسل ہیں وہ کٹ جائیں یا اس کے ساتھ رہیں, ایک چیز آپ کو ذہن میں آپ کے سامنے آئے گی, اور یہ میری پیشگوئی ہے, آپ اس کو یاد رکھیے گا کہ PP284 کے اوپر ہر امیدوار کو حافظ طاہر کیسرانی کا صرف ایک بطور امیدوار سامنا نہیں ہوگا, بلکہ حافظ طاہر کیسرانی کا سیلاب کے دوران کیا ہوا رفائی کام اس کو ان کو کراس کرنا پڑے گا. یہ کام اس قدر اچھی کوالٹی کا اور اس قدر کسی بھی سیاسی تقسیم, کسی بھی سیاسی پسند ناپسند سے ہٹ کر بالا تر ہو کر, کسی بھی قومیت سے بالا تر ہو کر جس طریقے سے حافظ طاہر کیسرانی نے کیا ہے, اس کا ریوارڈ ان کو اس الیکشن میں ملنے جا رہا ہے. یہ میں پریڈکشن کر رہا ہوں کہ PP284 کے اوپر آپ آج یہ بات نوٹ کر لیں کہ اس کی ڈیلیمیٹیشن کی جو بھی صورتحال ہوگی, حافظ طاہر کیسرانی بڑی واضح اور بڑی ایک کلیئر کٹ پوزیشن کے ساتھ یہ سیٹ جیتیں گے. اس کو اس وقت عام آدمی کی, وہ آدمی جو سیلاب میں متاثر ہوا, جس کا گھر گر گیا, جس کے پاس کھانے کو کچھ نہیں تھا, جس کے پاس پیسوں کے حوالے سے بھی کوئی امداد وغیرہ اس کے پاس نہیں تھی, تو جو ان کے سیاسی مخالفین جب مجھے فون پہ بیٹھے, جب یہ کہہ رہے تھے کہ یار حافظ صاحب نے بڑا کام کیا یار, ماننا پڑے گا, اور اس پہ ہم اس کو مقصد اپریشیٹ کرتے ہیں, ان کو سیلوٹ کرتے ہیں. اگر ان کا سیاسی مخالف یہ کہہ رہا ہے تو پھر عام آدمی کی رائے, عام آدمی کی ہمدردی, عام آدمی کا ووٹ حافظ طاہر خان کیسرانی کے ساتھ ہے. اس سیلاب کے اندر کیے ہوئے کام کا ان کو ریوارڈ ملے گا. ان کے مد مقابل میر بادشاہ کیسرانی ہو, ان کے مد مقابل کوئی بزدار آ جائے, ان کے مد مقابل کوئی اور بھی امیدوار آ جائے, اس امیدوار کو حافظ طاہر خان کیسرانی کا یہ جو رفائی کام تھا یہ اس کے آڑے آئے گا, یہ اس کی کیمپین کے اندر اس کو مشکل کا سامنا کرنا پڑے گا. لوگوں کے دل جیتنے کے لیے جتنی ایفرٹس اور جتنی کوشش حافظ طاہر خان کیسرانی نے کی, شاید ہی کوئی ایسا بندہ ہو جو کوئی اس پوزیشن پہ آ سکے اور ان لوگوں کے دل اپنی طرف مائل کر سکے. تو PP284 آخری میں اس کو کنکلوڈ کر رہا ہوں اس بات کے اوپر کہ یہاں پر جو مقابلہ ہوگا وہ 29 نومبر کے بعد یہ فیصلہ ہوگا کہ حافظ طاہر خان کیسرانی کا میچ میر بادشاہ خان کیسرانی کے پاس ساتھ پڑتا ہے, یا حافظ طاہر خان کیسرانی کا مقابلہ یا میچ وہ بزداروں کے ساتھ پڑتا ہے. یہ ڈیلیمیٹیشن جب فائنلائز ہو جائے گی تو اس وقت ہمارے پاس امیدوار بھی حتمی طور پر سامنے آ جائیں گے, لیکن جو بھی امیدوار سامنے آئے گا اس میں ان کا میچ جو بھی آئے گا, ان کا میچ حافظ طاہر خان کیسرانی کے رفائی کاموں کے ساتھ پڑے گا. دیکھتے ہیں کہ رفائی کام جیتتے ہیں یا کوئی اور. تو اب تک کی جو صورتحال ہے وہ یہی ہے اس حلقے کی کہ لوگوں کے اندر حافظ طاہر کیسرانی کی جو مقبولیت کا گراف تھا وہ کافی بلندی کے اوپر ہے. تو انشاءاللہ نیکسٹ کسی پروگرام میں توسا کی سیاست کے حوالے کے ساتھ آپ کی خدمت میں دوبارہ پیش حاضر خدمت ہوں گے. تب تک کے لیے اجازت, اللہ حافظ.